مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری نے وزیر داخلہ شیخ رشید کی آڈیو جاری کی ہے. آڈیو میں شیخ رشید 25 جولائی کو آزاد کشمیر کے انتخابات میں پی ٹی آئی کے لیے ووٹ مانگتے سنے جا سکتے ہیں. دوسری جانب فون سننے والے نے کہا کہ وہ شیر کو ووٹ دے گا. اور سابق وزیر طلال چودھری نے یہ وزیر داخلہ شیخ رشید سے منسوب کیا ہے کہ یہ آڈیو ان کی ہے اور وہ پی ٹی آئی کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں آزاد کشمیر انتخابات کے لیے. بات کر رہے ہیں سر, یہ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب بات کریں گے. سر السلام علیکم. بس میں ریکویسٹ کرنی ہے کہ بچے نے ووٹ دینا ہے 5 تاریخ کو. میں براہ راست کر دیا کہ ٹھیک ہے دیا گے ووٹ بلے نے. اچھا تھا 25 تاریخ دیا. اچھا سر میرا بلے تارے کمیر صاحب بات کر رہے ہیں سر.